अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर तहीम जावेद और आप देख रहे हैं डॉक्टर तहीम व्लॉग्स। अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक बहुत बड़ा मसला इस वक्त पैदा हो चुका है और वो मसला है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन किसको बनाना है। इस ओहदे पर इतना ज़्यादा फसाद क्यों हो रहा है? क्योंकि एक बहुत बड़ी असामी है पाकिस्तान में। जितनी बड़ी असामी है, जितना बड़ा ओहदा है, उतनी ही ज़्यादा जिम्मेदारी नहीं होती, उतनी ही ज़्यादा करप्शन के, माल पानी खाने के मौके होते हैं। तो ये एक ऐसी कुर्सी है और इस पे साबका दौर में नूर आलम खान साहब ने बड़ा ही माल बनाया था। तो इसमें बड़ा मौका है पैसे खाने का, करप्शन करने का, बहुत ज़्यादा इख्तियारात हैं आपके पास। तो ये बेसिकली अपोजिशन को रवायती तौर पर इसलिए दी जाती है कि हुकूमत के कामों पे चेक एंड बैलेंस रखा जा सके। लेकिन आपको पता है कि अब तो सामने जो जमात है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपस में ही लड़ने लगी हुई है कि नहीं नहीं, ये हम नहीं लेना, हम नहीं खाना। इमरान खान साहब ने शेर अफजल मरवत को उस पर नामजद किया। अब पता चला है कि इमरान खान साहब ने उस पर, अच्छा फिर शेर अफजल मरवत साहब ने उस पर क्या कहा? उन्होंने कहा कि ये पार्टी के अंदर के लोग मुझे नहीं चाहते कि मैं बनूं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन। और उसके अलावा उन्होंने ये भी बात की कि हुकूमत का नाम लेकर कहा जा रहा है और हुकूमत को मुझसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये जो पार्टी के अंदर के लोग हैं, और ये सच है कि शेर अफजल मरवत से हर, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जितने भी ग्रुप है, शेर अफजल मरवत की नफरत में सारे ही मुत्तहिद हैं। तो क्योंकि वो उनमें वो पोटेंशियल देखते हैं जो आगे लीडरशिप, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा हासिल हो चुकी है शेर अफजल मरवत साहब। तो शेर अफजल मरवत ने कहा कि मुझे इमरान खान साहब को मुझ पर पूरा इत्मीनान है। अब इमरान खान साहब ने क्या किया है? उन्होंने नामजद कर दिया किसी और शख्स को, और उस और शख्स का नाम है साहिबजादा हामिद रजा, क्योंकि उनके बहुत एहसानात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे। लेकिन ये सारी स्टोरी अभी चल रही है और पार्टी में इसकी तरफ से तरदीदें कोई कर रहा है, कोई तायीद कर रहा है, कोई लड़ाई कर रहा है, कोई कह रहा है बड़ा अच्छा काम हो गया। लेकिन उसके बाद एक और ट्विस्ट आता है और सरदार लतीफ़ खोसा साहब फरमाते हैं कि इसका जो चेयरमैन है वो नाम हमने नामजद किया हामिद खान साहब का। हामिद खान साहब एक बार पॉलिटिक्स के हवाले से तो बहुत बड़ा नाम है, लेकिन तहरीक इंसाफ के लोगों को क्या हामिद खान साहब की पॉलिसीज काबिल कबूल होंगी या नहीं होंगी, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। क्योंकि इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में भी हामिद खान के असूल और नजरियात हमेशा पार्टी में उनके लिए प्रॉब्लम पैदा करते रहे। ये और बात है कि हामिद खान साहब के से जो मफादात उठाना चाहते थे इमरान खान साहब, चाहे वो ये जस्टिस नीलम की अदालत वाला केस हो या कोई और केस हो, तो उन्होंने फ़ायदे बहुत उठाए हामिद खान साहब से, अपने केसेस लगवाने हो, अपने हक में फैसले करवाने हो। लेकिन हामिद खान साहब को पार्टी में वो इज्जत, वो मुकाम, वो ओहदा कभी नहीं दिया जिसके वो हकदार थे। और आप 100% यकीन मुझे इस बात का है, क्योंकि तहरीक इंसाफ की हमेशा पॉलिसी है कि अच्छे शख्स को कभी भी कहीं, और दयानतदार या बाअसूल शख्स को ये कभी भी कहीं आगे नहीं आने देते। इनकी पार्टी में आगे वही आता है जो भड़के मार सकता है। तो यकीनन हामिद खान साहब इस पे यकीनन नॉमिनेट नहीं किए जाएंगे। उसके बाद पार्टी में अब आगे ये अभी इस बात की कंफर्मेशन तो नहीं हुई कि साहिबजादा हामिद रजा को क्या पार्टी के बाकी धड़ों ने भी कबूल कर लिया। खासतौर पे शेर अफजल मरवत साहब का इस पे क्या रद्द-ए-अमल है, ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होगी, क्योंकि उन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब ने मुझे ही नामजद किया और मैंने ही बनना है, क्योंकि कोई बड़ा ओहदा है सच पार्टी में भी शेर अफजल मरवत के पास नहीं है। आगे चलते हैं, और एक बड़ा और मसला, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने इंतखाबात दोबारा करवा चुकी है, और जो इतराज़ किया गया था कि जो इलेक्शंस ठीक नहीं हुए, तो इलेक्शंस उन्होंने अब ठीक कर लिए हैं, लेकिन एक्सेप्टेंस नहीं है, कबूलियत नहीं है। तहरीक इंसाफ नाम की किसी जमात को इलेक्शंस में आने की इजाज़त न है और ना ही दी जाएगी मुस्तकबिल करीब में, कम अज़ कम 2025 तक। जी हाँ, ये कोई खबर रिपोर्ट नहीं हुई, लेकिन ये हकीकत है और ऐसा ही होने जा रहा है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के नाम से ही ये बाकी इलेक्शंस भी लड़ेंगे, जितने भी कोई बाई इलेक्शंस आते हैं 2025 तक। और जो 9 मई को इन्होंने एक बगावत और गदर बर्पा करने की कोशिश की थी, उसके आफ्टर इफेक्ट्स हैं, उसके नतायज हैं। आप इमरान खान साहब ने तो इस चीज़ को जस्टिफाई किया हुआ है कि जब जो आपको पकड़ते हैं आप उस पर जाकर हमला कर देते हैं, एहतजाज कर देते हैं, जिस तो जाहिर है जिस तरह इमरान खान साहब की जमात ने जहाँ जहाँ हमले किए हैं, उन्होंने एक्सेप्ट तो नहीं ना करना, उन्होंने कबूल तो नहीं ना करना कि इस नाम की कोई जमात, चाहे आप कहते रहें जी तहरीक इंसाफ बहुत मकबूल, तहरीक इंसाफ ये, तहरीक इंसाफ वो, लेकिन बैलेट पेपर्स पर उनका नाम ना था ना होगा, कम अज कम 2025, चाहे जो मर्जी हो जाए।
اچھا اس کے بعد ایک اور میں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے دیکھ رہی تھی، یقین نہیں آتا کبھی کبھی کہ یہ لوگ پاکستانی ہیں یا ان کو مطلب عمران خان انہیں، یعنی عمران خان کے علاوہ کوئی چیز قبول نہیں، یعنی عمران خان اگر وزیر اعظم بن جائے پاکستان کا تو بڑا اچھا ہو گیا، لیکن اگر عمران خان وزیر اعظم نہیں ہے تو بس جی ختم ہو جائے پاکستان۔ اس میں اور بھی بہت سارے لوگ رہتے ہیں اور ان کا بھی اس ملک پہ اور اس کے آگے چلنے اور اس کی سالمیت پر اتنا ہی حق ہے۔ یہ بات میں کیوں کر رہی ہوں؟ یہ بات میں اس لیے کر رہی ہوں کہ ایرانی صدر اور بڑا ہی ہائی پروفائل وزٹ، آپ اچھا چیک کر لیں کہ عمران خان صاحب کے دور میں کتنے بڑے ممالک کے جو صدور تھے یا وزراء اعظم تھے انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا تھا، چیک کر لیں، میں چیک کر لیتی ہوں۔ اور اچھا محمد بن سلمان صاحب جب آگئے تھے تو وہ کیا کنٹروورسی تھی وہ بھی ذرا چیک کر لیں۔ اچھا تو اب ایرانی صدر جو آئے ہیں اور بڑی خطے میں ٹینشن تھی اسرائیل کے حوالے سے، امریکہ جو یہ رجیم چینج کر کے لایا تھا اس حکومت کو بقول عمران خان، وہ دھمکیاں دے رہا ہے کہ ایران کے ساتھ اگر کوئی معاہدہ کیا نا تو ہم نے نہیں بخشنا، ہم نے معاف نہیں کرنا۔ اچھا اس سچویشن میں صورتحال میں ایران آفر بھی کرتا ہے کہ جی آپ لوگ بے شک میرا دورہ پوسٹ پون کر دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو لیکن پاکستان کہتا ہے نہیں آئیں جی آپ۔ اچھا اب اس میں لاہور میں چھٹی دے دی، کراچی میں چھٹی دے دی، بڑا مسئلہ ہو گیا جی۔ پاکستان کیونکہ بہت بڑی اکانومی ہے نا، $1 ٹریلین کی یہ اکانومی ہے اور بہت ترقی کر رہی ہے، تو ایک دن کا نقصان ہو جائے تو بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے، آپ کو پتہ ہے۔ باقی تو ہم چھٹی کرتے نہیں کوئی، آپ سرکاری کسی بھی دفتر میں چلے جائیں 8 بجے لوگ موجود ہوتے ہیں، اور اسی طرح آپ کسی بھی کاروبار کو دیکھ لیں تو 7-8 بجے شام کو دکانیں بند ہو جاتی ہیں کیونکہ صبح 7 بجے کی کھلی ہوتی ہیں نا۔ تو اتنا زیادہ پی ٹی آئی نے اس پہ شور اور پروپیگنڈا کیا جی بڑا جی نقصان ہو گیا ملک کا۔ ایرانی صدر کے آنے سے اگر کوئی آئس بریکنگ ہوتی ہے اور پاکستان کو انرجی سیکٹر میں کچھ ملتا ہے، خاص طور پہ اگر آپ بلوچستان کے حوالے سے دیکھیں، بلوچستان میں اسمگلنگ کے ذریعے جو ایرانی آ رہا ہے، تیل آ رہا ہے، گیس آ رہی ہے یا اور بہت ساری چیزیں ہیں، تو اور مطلب چاکلیٹ، مطلب بہت ساری پروڈکشن کی اور آئٹمز ہیں، لیکن مین چیز جو ہے نا وہ ہمارے لیے تیل ہے اور پھر گیس ہے، اور گیس اس طرح نہیں آ سکتی، تیل تو چلے اسمگل ہو کے آ جاتا ہے، گیس نہیں آ سکتی۔ تو اگر اس حوالے سے کوئی آئس بریکنگ ہوتی ہے اور اگلے 2-3 سال میں بھی کچھ ملنے کی امید پیدا ہوتی ہے تو بہت زبردست بات ہے، بہت اچھی بات ہے۔ تو کیا مسئلہ ہے آپ لوگوں کو؟ کسی ہمسائے ملک کے ساتھ تو اچھے تعلقات رہنے دو۔ پہلے وہ افغانستان آقا جنرل فیض گیا تھا اور چائے کی پیالی پی کر اس نے بیڑا غرق کر دیا ہے پاکستان کی اکانومی کا، خود پشاور بیٹھ کر ڈالرز پہ ڈالرز، اور اب جو اسمگلنگ سے پختونخوا کا اور پاکستان کا حال ہوا وہ آپ کے سامنے۔ تو کوئی چیز اچھی ہو رہی ہے اس کو ہونے نہیں دیا کریں۔ بڑی اچھی یہ بڑی خوش آئند میٹنگ ہے اور ہو سکتا ہے اس میں سے پاکستان کے لیے کوئی خیر کی امید اس میں سے آ جائے۔ ایک بات جو بہت سارے لوگ بھول جاتے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کا پاکستان تھا وہ دنیا میں ایسے پیچھے نکرے پہ بیٹھا ہوا تھا، کوئی اسے پوچھتا نہیں تھا۔ مودی نے تو اتنا لائٹ لیا ہوا تھا کہ اس کا وزیر خارجہ کہیں بھی جا کر پاکستان کی بے عزتی کر رہا تھا۔ وہ اسی لیے تو جب بلاول نے کہا تھا کہ دا بچر آف گجرات، اور یہ خطاب انہیں ہندو مطلب انڈین میڈیا نے دیا ہوا تھا مودی صاحب کو، تو اس پہ بڑی مرچیں لگ گئی تھیں۔ اس کی وجہ یہی تھی کہ مودی اور ٹرمپ نے جب عمران خان صاحب کو راضی کروا کر یہ آرٹیکل 370 ختم کروا لیا تھا کشمیر سے، اور سارا ان کا پروسیس بالکل خیر وافیت سے ہو گیا تھا، اس کے معاوضے کے طور پر پرائیویٹ اکاؤنٹس میں ٹرانزیکشنز کروائی گئی تھی۔ جی ہاں، حکومت پاکستان کے اس میں نہیں، لیکن پرائیویٹ اکاؤنٹس میں عمران خان صاحب نے ٹرانزیکشنز کروائی تھی اور آ کر بیان دیا تھا کہ مجھے لگتا ہے میں دوسرا ورلڈ کپ جیت گیا۔ کس چیز کی خوشی تھی؟ اسی چیز کی خوشی تھی۔ تو اب پاکستان کے ساتھ اگر دنیا کے بڑے ملکوں کے تعلقات بہتر ہونے جا رہے ہیں، اچھے ہونے جا رہے ہیں، تو آپ کو اس میں کیا پرابلم؟ صرف ایک پاکستانی بن کر سوچیں۔ یہ آپ ضرور چیک کریں کہ عمران خان صاحب کے دور حکومت میں کیسی تھی خارجہ پالیسی، ویسے اس پہ ہم بات کرتے بھی رہتے ہیں، تو لیکن دنیا کے ہر ملک نے پاکستان کو ایسے سائڈ پر کر کے رکھا ہوا تھا۔ ایون جو یعنی کہ انڈیپینڈنس ڈے کی 14 اگست کی سیریمنی ہوتی ہے اس میں بھی کسی ملک کا سربراہ آنے کو تیار نہیں ہوا تھا۔ اس کے باوجود چونکہ سوشل میڈیا پر اکثریت ہے اور بڑی ان پاپولر اوپینین میں دے رہی ہوں، تو سوشل میڈیا پہ چونکہ پی ٹی آئی کی اکثریت ہے تو وہاں پہ یہی سمجھا جاتا ہے کہ جی عمران خان صاحب نے وہ بس ایک تصویر جس میں محمد بن سلمان صاحب کی وہ گاڑی چلا رہے ہیں، تو اور اس کے بعد جو شہزادے صاحب کے بارے میں عمران خان صاحب نے جو الفاظ کہے تھے وہ اتنے زیادہ ان ایتھیکل تھے کہ اس سے سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات کا بیڑا غرق ہو گیا۔ بہرحال اچھی چیزیں ہو رہی ہیں، انشاءاللہ امید ہے کہ پاکستان جس کرائسس میں آیا ہوا ہے اس سے آہستہ آہستہ کر کے شاید نکلنے کی کوئی امید پیدا ہو جائے۔ اگر یہ سب سیاسی جماعتیں پاکستان کو صرف عمران خان، شہباز شریف یا نواز شریف
یا بلاول یا کسی کا بھی پاکستان سمجھنے کی بجائے صرف اور صرف ایک ہو کر پاکستان کے لیے آگے چلنے کا سوچیں. اللہ حافظ.